बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से मैं हूं अली रज़ा अलवी। नाज़रीन, 24 नवंबर तेज़ी से आ रही है और तेज़ी के साथ ही हालात जो हैं वो करवट बदल रहे हैं। तेज़ी के साथ तब्दीलियाँ हो रही हैं, तेज़ी के साथ इंसाफ हो रहे हैं और तेज़ी के साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं, तेज़ी के साथ मुलाकातें हो रही हैं। क्या क्या हो रहा है वो आपको बताते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे इल्तिमास है कि इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, फॉलो करें, ताकि आपको और हमारा राब्ता बना रहे। एक तो 24 नवंबर आ रही है तो आज दो अहम लोगों ने मुलाकात की इमरान खान साहब के साथ अडयाला जेल में, अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर। ये मुलाकात के लिए वहाँ अडयाला जेल में मौजूद ही थे तो हमें टीवी की स्क्रीनों पर और अदालतों से एक फ़ैसला सुनाई दिया और फैसला ये था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान की तोशा खाना 2 में ज़मानत मंजूर करके 10-10 लाख रुपए के मचल के जमा कराने का हुक्म दे दिया है। अब ये चीज़ें आपस में लिंक हैं या नहीं है ये तो आप फैसला कर लीजिएगा। देखिए, आप समझदार लोग हैं कि ये लोग वहाँ मौजूद ही थे, अभी अडयाला में बैठे हुए थे, उनके साथ मुलाकात कर रहे थे। तो ये खबर पहले चली है तमाम अखबार टीवी चैनल्स पर और उसके बाद ये बाहर निकले हैं और फिर उसके बाद खबर चली है कि मुलाकात ख़त्म हो गई है और वो अडयाला से बाहर आ गए हैं और वो बात किए बगैर चले गए हैं। अच्छा, ये सिर्फ यही नहीं हुआ बल्कि अभी नहीं, ये तो आज की बात है। अपेक्स कमेटी के इजलास से पहले भी अली अमीन गंडापुर जनाब इमरान खान साहब से मिले और तवील मुलाकात की, कम से कम 2 घंटे मुलाकात रही वो जारी। और उस 2 घंटे की मुलाकात के बाद वो किसी से बातचीत किए बगैर, मीडिया से ख़ास तौर पर बातचीत किए बगैर वो चले गए। अभी भी आज भी यही हुआ है, आज भी 2 घंटे मुलाकात रही। ये कॉन्फ्रेंस रूम में मुलाकात कराई जा रही है बड़े एहतमाम से, इससे पहले से ये बेहतर मुलाकातें हो रही हैं। तो इस मुलाकात में भी वो बातचीत उन्होंने नहीं की और निकल गए। अच्छा, ये जब समाअत हुई, समाअत का भी थोड़ा सा हाल बता दें कि मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने जब ये समाअत कर रहे थे तो FIA के प्रोसिक्यूटर ने कहा कि जनाब जो भी फैसला होगा वो तो पता है, मीडिया तो पहले ही कह रहा है आज ज़मानत हो जानी है। उन्होंने जब ये कहा तो जनाब जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने भी बड़ी मज़े की बात की। उन्होंने कहा मीडिया तो ये भी कहता है आज आपकी तबीयत ख़राब है, आज आपको बुखार है, आज आप बीमार हैं, तो आप इस वजह से जो बहाने करते हैं आप और इस वजह से आप जानबूझकर सुस्ती करते हैं, तो फिर मीडिया की बातों पे कान ना धरा करें, मीडिया से अपने आप को अलहदा रखें। तो जब उन्होंने कहा कि आपने ये तखमीना कैसे लगाया है, तो बानी PTI के वकील ने कहा जनाब ये तो इस्तिगासा ही बताएगा कि इन्होंने कैसे लगाया है जनाब। फिर रसीद के ऊपर जो कहते हैं कि बुशरा बीबी का नाम है या बानी PTI को उन्होंने ये पूछा तो बताया गया जनाब कि चालान में रसीद पर बुशरा बीबी का नाम है और सुहेब अब्बासी इसके वादा माफ़ गवाह हैं और इनामुल्लाह शाह को इस्तिगासा ने गवाह बनाया है। अच्छा, फिर ये भी बताया गया जनाब कि तोशा खाना में नायब केस में 14 साल की सज़ा हो चुकी है। सलमान सफदर ने कहा जनाब कि थाना कोसार पुलिस ने जाली रसीदों के ऊपर ये केस बनाया है और ये इसमें एक और मामला भी है कि ये केस रजिस्टर्ड होने में 3.5 साल लगे, 3.5 साल बाद ये केस बनाया गया है। और ये जो उन्होंने तहफ़ लिए थे तो उन्होंने तोशा खाना पॉलिसी 2018 के तहत लिए थे। गुज़िश्ता हुकूमत ने जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने कहा कि गुज़िश्ता हुकूमत ने तो तोशा खाना तहफ़ के मामलात को हमेशा छुपाया, बताने से गुरेज़ किया और ये कहते थे कि इस बात का अब हमको पता नहीं चलना चाहिए, कम से कम इन्होंने सामने तो लेके आई है बात। फिर जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने कहा कि आप कह रहे हैं कि ये इसके इमरान खान बेनिफिशरी हैं, तो वो कैसे इसके बेनिफिशरी हैं? बानी PTI बीवी के नाम पे है, रसीदों पे आपने उसमें चालान में ये सारी चीज़ों में बुशरा बीबी का नाम लिखा है, तो इमरान खान कैसे बेनिफिशरी हैं? उन्होंने कहा जी कि उनको बीवी के नाम पे है, दूसरी बेनिफिशरी हैं। तो फिर जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब ने कहा ओ प्लीज़, मेरी बीवी की चीज़ें मेरी नहीं हैं। और उसके बाद फिर ज़मानत मंजूर होगी और ये कहा गया कि जनाब ये अदालत के साथ तामुल करें और वो सारा कुछ आपने बाकी चैनल्स पे भी देख लिया। हमने तो वो बात बतानी जो अंदर की बात होती है, जो और कहीं नज़र नहीं आती है, तो वहाँ से जो चीज़ें रिपोर्ट हुई हैं हम आपको बता रहे हैं। अच्छा, फिर अली अमीन की और बैरिस्टर गौहर की जब मुलाकात ख़त्म हो गई तो वो बातचीत किए बगैर मीडिया से निकल गए, ये भी आपको बता दिए। अच्छा, अभी वो फिर कहीं शायद जाएंगे, फिर कोई बातचीत होगी। मुज़ाकरात का जो सिलसिला है वो जारी है। मुज़ाकरात का सिलसिला किस तरह जारी है इस बात की तस्दीक कर रहे हैं बानी PTI जनाब इमरान खान के वकील फैसल चौधरी साहब। उन्होंने अपनी एक गुफ्तगू में कहा है कि इमरान खान साहब ने कहा है कि अगर मुज़ाकरात कामयाब हो गए
تو پھر احتجاج کی بجائے جشن ہوگا. ایک جملہ انہوں نے یہ کہا. اچھا اسی گفتگو میں انہوں نے ایک جملہ یہ بھی کہا کہ احتجاج منسوخ بھی ہو سکتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مذاکرات جاری ہیں. آپ کو اور ہمیں بھی یقیناً اپنے جو لوگ باشعور ہیں ان کو پتہ ہے مذاکرات کہیں نہ کہیں ہو رہے ہوں گے، لیکن یہ بات حوالہ اس لیے دیا ہے کہ ایک اتھینٹک سورس یہ کہہ رہا ہے کہ اگر مذاکرات کامیاب ہو گئے، یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مذاکرات کامیاب ہونے کے امکانات موجود ہیں. اگر آپ کو ہمارا پچھلا ویلاگ یاد ہے تو ہم نے کہا تھا کہ ابھی حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ مذاکرات یہ احتجاج ہوگا یا نہیں. یہ کینسل بھی ہو سکتا ہے، منسوخ بھی ہو سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا. پھر آپ کو پتہ ہے کہ آج پھر بہت افسوسناک دہشت گردی کی ایک واردات ہوئی. ایک چوکی جو ہے بنوں کے علاقے میں ہمارے 12 نوجوان شہید ہو گئے. دل دکھتا ہے اس طرح کی خبروں پہ. شہید ہو گئے، دہشت گردوں نے، خارجیوں نے حملہ کیا. تو حالات جو ہیں وہ امن و امان کے تو بہرحال خراب ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اور وہی ساری چیزیں بتائی جا رہی ہیں. اپیکس کمیٹی کے اجلاس میں اس کی جو پریس ریلیز آئی تھی وہ تو ہمیشہ کی طرح گول مول ظاہر ہے کہ وہ سیکورٹی کے معاملات کا جائزہ لیا گیا، یہ کیا گیا، وہ کیا گیا. لیکن وہاں ظاہر ہے کہ خالی وہ اس کے لیے تو نہیں بیٹھے ہوں گے. تو عقل یہ کہتی ہے کہ وہاں بھی اس حوالے سے بات چیت ہوئی ہوگی. اور جب علی امین گنڈا پور وہاں گئے تھے اور 2 گھنٹہ پہلے عمران خان سے ملے تھے اور وہاں پھر بیٹھے تھے اور اس کے بعد پھر وہ دوبارہ پھر ملے ہیں، تو یقیناً وہاں بھی بات چیت ہوئی اور پیغام جو ہے وہ میسج بازی ہو رہی ہے. اچھا ایک بات انہوں نے، فیصل چودھری نے یہ کہی ہے کہ بانی نے کہا ہے کہ میرے مذاکرات طاقت کا جو اصل محور ہیں ان کے ساتھ ہوں گے. کس سے ہوں گے؟ یعنی اسٹیبلشمنٹ سے ہوں گے. جو طاقت پاکستان کا جو اصل جو ملک کو چلا رہے ہیں 1948 سے، ان سے ہوں گے، 47 سے، ان اور کسی کے ساتھ نہیں ہوں گے. تو یہ اس کا مطلب یہ کہ انہوں نے سیاسی فورسز کے ساتھ مذاکرات کو کوئی اہمیت نہیں دی اور وہ سمجھتے ہیں کہ جہاں سے مسئلے حل ہوتے ہیں یا جہاں ہوتا ہے وہاں ہی بات کرنی چاہیے. تو ٹھیک ہے اس کے حوالے سے بھی. لیکن ایک اور فیصلہ بھی ہوا ہے، ایک اور بھی آج ہی کے دن کے پیش رفت ہے کہ GHQ حملہ کیس میں شہری مزاری، شیخ رشید اور میجر ریٹائرڈ طاہر صادق سمیت کچھ لوگوں کی درخواستوں پر فیصلہ آج محفوظ کیا گیا ہے. یہ ساری خبریں آپس میں نے عرض کیا نا کہ تیزی کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں کہ یہ آپس میں انہوں نے جو اس کے اوپر بھی فیصلہ محفوظ اور یہ خبریں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ملی ہوئی ہیں اور یہ جڑی ہوئی ہیں. تو اس میں وہ فیصلہ بھی جو ابھی سامنے آ جائے گا. تو یہ ساری صورتحال ہے. بات چیت تیزی سے جاری ہے. اور ابھی میں اپنے اسٹوڈیو جب آ رہا تھا تو فیض 0 پوائنٹ پر کنٹینر اتارے جا رہے تھے. میں ذرا گاڑی تیزی سے میں چلا رہا تھا، میں نے پہنچنا تھا اسٹوڈیو، مجھے دیر ہو رہی تھی. تو ویسے میں رک کے ویسے ویڈیو بناتا، آپ کی خدمت میں پیش کرتا. ہم کسی اگلے پروگرام میں آپ کی خدمت میں وہ پیش کریں گے ویڈیو کہ جناب کنٹینر وہاں اتارے جا رہے ہیں. اور اسلام آباد یہاں کہا جا رہا ہے یہاں کہ شاید جمعے والے دن سے ہی اسلام آباد بند ہو جائے. اتوار کا اجلاس پروگرام ہے لیکن جمعے سے ہی یہاں گرفتاریاں بھی شروع ہو جائیں گی امکانی طور پر. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ راستہ بھی مکمل طور پر بند کر دیں. شروع میں یہ کرتے ہیں کہ آدھا راستہ کھولا رکھتے ہیں، ایک آدھ لائن کھلی رکھتے ہیں اور آگے کنٹینر دیتے. تو ایک تو ذلیل و خوار ہو جاتے ہیں پاکستان کے شہری. تو جو لوگ باہر سے دیکھ رہے ہیں یا جو اس دھرنے میں شرکت کے لیے پلان کر رہے ہیں یا جو اسلام آباد کے قرب و جوار میں رہتے ہیں اور نوکری کے لیے یا کاروبار کے لیے اسلام آباد کا اندر کا رخ کرتے ہیں، تو وہ متنبہ رہیں کہ جمعہ سے حالات جو ہیں کم از کم اسلام آباد میں غیر ضروری طور پر میرا خیال داخل نہیں ہونا چاہیے. اس حوالے سے آج میں نے DIG اسلام آباد سے بھی رابطہ کیا تھا اور انہیں بھی میں نے میسج بھی کیا، کال بھی کیا کہ ہمیں آپ ہمارے پروگرام میں آئے اور ہمیں تفصیلات سے آگاہ کریں تاکہ شہریوں کے جو مسئلے مسائل ہیں اس حوالے سے ہمیں پتہ ہو کہ کون کون سے روٹس آپ مکمل طور پر بند کر رہے ہیں، کون سے کھلے ہیں، تاکہ شہریوں کو اس طرح کا کوئی پرابلم نہ ہو. لیکن ان کی طرف سے ہم جواب کے ابھی تک منتظر ہیں. تو آپ سے جاتے جاتے پھر درخواست، اگر آپ بالکل اپڈیٹ رہنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، فالو کریں. لیکن ایک بات جو رہ گئی وہ بات یہ ہے کہ مریم اورنگزیب نے بھی ایک ٹانٹ کسی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہ نند اور بھاوچ کی لڑائی ہے اور یہ بنی گالا اور زمان پارک کی لڑائی ہے اور لوگوں کو خراب کیا جا رہا ہے. اب اس میں کیا صداقت ہے اور کتنا ٹانٹ ہے وہ آپ خود ہی بہتر سمجھتے ہیں. لیکن کسی نہ کسی جگہ پر یہ سوچا جا رہا ہے کہ ظاہر ہے کہ اس احتجاج کی، اگر یہ احتجاج ہوتا ہے اور یہ چلتا ہے تو ظاہر ہے کہ وہاں سے جائے گا KPK والی سائڈ سے جو آئے گا تو اس کی جو ہے لیڈنگ جو ہے وہ عمران خان کی بہنیں کر رہی ہوں گی
اور یہ بھی سوچا جا رہا ہے کہ اس ٹرک پر جس کو عمران خان کی بہنیں لیڈ کر رہی ہوں کیا اس میں بشریٰ بی بی کو بھی سوار ہونا چاہیے یا نہیں، اور یہ اگر بہنیں اور عمران خان کی زوجہ خواتین یہ ساری مل کے اگر لیڈ کرتی ہیں تو پھر اس دھرنے کا اور اس کے ماحول کا اثر ہی اور ہوگا اور اس کے نتائج ہی اور ہوں گے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں خواتین کا احترام اور خواتین کے حوالے سے جو جذباتیت ہے وہ کئی گنا شدت اختیار کر جائے گی۔ اس حوالے سے بھی پی ٹی آئی کی لیڈرشپ جو ہے وہ غور کر رہی ہے۔ علی رضا بھی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔